अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि तआला वबरकातुहू। नाज़रीन, आप सबका एक मरतबा फिर से खैर मक़दम है आपके अपने चैनल शम्मे उम्मीद में। मैं आपका मेज़बान मोहम्मद क़मर रज़ा दरबंगवी। तो चलिए आज इंशाअल्लाह अज़ीज़ आज की इस वीडियो में हम कोरोना वायरस के ताल्लुक़ से कुछ गुफ्तगू करेंगे और जानेंगे कि ये बीमारी कहाँ से फैली और इसके फैलने की बड़ी वजहें क्या थी और ये बीमारी देखते ही देखते 42 मुल्कों को अपने चपेट में कैसे ले ली। तो ये सारी मालूमात आज की इस वीडियो में हम हासिल करेंगे। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम, अम्मा बाद, फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नाज़रीन, कोरोना वायरस के ताल्लुक़ से अब अखबारात और टेलीविज़न वगैरह सोशल मीडिया के हवाले से देख रहे होंगे कि कोरोना वायरस ने पूरी दुनिया में किस तरह तबाही मचा रखी है। और चाइना में ऑलरेडी पहले ही तकरीबन 3000 से ज़ायद अमवात हो चुकी है और हज़ारों की तादाद में लोग इस कोरोना वायरस से प्रभावित हैं, मुतासिर हैं। तो कोरोना वायरस के ताल्लुक़ से मैं आपको बता दूं कि जो डॉक्टरों की रिसर्च टीम है उनका ये कहना है कि कोरोना वायरस चीन के एक शहर वुहान से फैला। वुहान में साहिल पर एक गोश्त खोरों का बाज़ार लगता है, यानी जहाँ पर गोश्त फ़रोख्त किए जाते हैं, उस मार्केट से ये बीमारी पूरे वुहान शहर में फैली और फिर देखते ही देखते चीन के दूसरे शहरों में फैल गई। उसकी बड़ी वजह ये बताई जाती है कि आम तौर पर ये कोरोना दरअसल ये रोमन में कोरोना और इंग्लिश में ताज वगैरह को कहा जाता है और इसकी जो शक्ल है कोरोना की वो ताज की शक्ल है। छोटा सा गोल सा एक वायरस है जिसका सर ऊपर से थोड़ा सा उभरा हुआ होता है, इसलिए इसको कोरोना कहा जाता है। तो आमतौर पर इसके बारे में कहा जाता है कि ये चिमगाडर, बिल्ली, मगरमच्छ जैसे जानवरों में ये वायरस बहुत पहले दरियाफ्त किया गया था, पाया गया था। और जो चीन का वुहान शहर है और वुहान शहर के एक साहिल पर जो गोश्त की मंडी लगती है उसमें सांप, बिच्छू, चिमगाडर, बिल्ली, कुत्ते वगैरह जितने भी यानी जो हराम या हलाल जानवर हैं, तमाम जानवरों के गोश्त बिला झिझक लोग बेचते हैं और खाते हैं। और फिर इसी गोश्त खोरी की वजह से जो हराम जानवर है जिसे शरीयत इस्लामिया में जो हराम करार दिए गए हैं उन जानवरों से ये बीमारी, ये कोरोना वायरस फैला। और फिर देखते ही देखते पूरे चीन को अपनी जद में ले लिया और चीन की हालत ये है कि वहाँ की मईशत बुरी तरह से तबाह हो चुकी है। और ये बीमारी इसलिए भी बहुत ज़्यादा मुज़िर है कि जिसको एक मरतबा हो जाती है तो उससे बचना उसके लिए मुश्किल इसलिए हो जाता है कि इस वक्त इसकी कोई वैक्सीन तैयार नहीं की गई है और अब तक तैयार नहीं हो पाई। अब चीन जैसा शहर जो इतना ज़्यादा तरक्की याफ्ता है, हर मसले का हल निकाल लेता है, लेकिन चीन में भी अब तक इसकी कोई वैक्सीन तैयार नहीं की गई है। ये अलग सी बात है कि जिसको कोरोना वायरस होता है होने के बाद उसको कुछ एंटीबायोटिक वगैरह देते हैं जो उसकी बॉडी है वो बीमारियों से लड़ सके, लेकिन इसकी अभी रेगुलर कोई वैक्सीन तैयार नहीं की गई है। तो फिर ये जब चीन शहर में ये वायरस जब फैला तो देखते देखते चूँकि चीन पूरी दुनिया में तिजारत करता है, पूरी दुनिया में इसकी नेटवर्क इसकी मार्केटिंग है, तो एक चीन से जब दूसरे शहरों में लोग जाने लगे तो ये बीमारी भी धीरे धीरे फैलने लगी। अब तो एशिया में भी ये बीमारी आ चुकी है और हिंदुस्तान में भी अभी जब मैं आपके साथ गुफ्तगू कर रहा हूँ तो तकरीबन 34 लोग इस बीमारी के जद में आ चुके हैं और कई सारे लोग अभी मशकूक हैं। तो आम तौर पर बाज़ लोग सिर्फ़ और सिर्फ इस्लाम की मुखालफत में वो सारे काम करते हैं जिसे इस्लाम ने मना किया है। इस्लाम ने कहा है कि हलाल चीज़ों का गोश्त खाओ, लेकिन बाज़ लोग सिर्फ़ और सिर्फ इस दुश्मनी में हराम चीज़ों का गोश्त खाते हैं और इसके नुकसानात भी झेलने पड़ते हैं। देखते हैं कि इससे पहले भी स्वाइन फ्लू वगैरह की बीमारी फैली थी जिससे काफ़ी सारी मौत हुई। तो ये तो एक बीमारी के ताल्लुक से था कि ये कोरोना वायरस कहाँ से फैला और अब तक कितने ममालिक इसकी जद में आ चुके हैं। तो 42 ममालिक अब तक इसकी जद में आ चुके हैं। अब यह है कि हमारे यहाँ इंटरनेट वगैरह पर सर्च किया जा रहा है कि इस बीमारी से बचने की तरकीब क्या हो सकती है
اور اس کے تعلق سے بہت ساری باتیں گردش کر رہی ہے۔ تو سب سے پہلی چیز یاد رکھیں کہ نماز ہم پر 5 وقت کی فرض ہے، تو آپ پنجگانہ نماز باجماعت ادا کرنے کی کوشش کریں، اور الگ سے جو ہم ذکر وغیرہ کی محفل کا انعقاد کرتے ہیں بلا شبہ ہمیں کرنا چاہیے، یہ ساری چیزیں ہمیں اللہ کا قرب عطا کرتی ہے، لیکن جو پہلی چیز ہے جو نماز ہم پر فرض کی گئی ہے 5 وقت کی نماز، ہم اس نماز کی تو پابندی کریں۔ جب اس نماز کی ہم پابندی کریں گے 5 وقت ہمیں وضو کرنا ہوگا، اور جب ہم وضو کریں گے تو جو ہمارے ہاتھ یا پاؤں یا ناخن وغیرہ میں اگر یہ وائرس ہوگا تو وہ پانی کے ذریعے نکل جائے گا۔ تو سب سے پہلے ذکر کی محفل انعقاد کرنے سے پہلے 5 وقتہ نماز کی پابندی کریں، زیادہ سے زیادہ باوضو رہنے کی کوشش کریں، اور موسمی مسلمان نہ بنیں کہ زلزلہ آیا تو نماز پڑھو، کوئی بیماری آئی، کوئی وبا آئی تو نماز پڑھو، نہیں، مسجد کی جانب آؤ ذکر کرو، نہیں، آپ ہمیشہ سچے پکے مسلمان بن کر رہیں۔ شریعت کے جو جو احکام آپ پر عائد ہوتے ہیں وہ تمام سارے احکام کی آپ پابندی تو کریں، آپ اللہ رب العزت کے حضور اپنے مسائل تو رکھیں، بے شک وہی سارے مسئلوں کا حل کرنے والا ہے۔ اور یاد رکھیں اگر آپ کو موت آنے والی ہے تو پھر اس موت سے کوئی روک نہیں سکتا ہے۔ حدیث میں ضرور آیا ہے کہ بیماری سے ضرور نفرت کرو، بیماری سے ضرور نفرت کرو، لیکن بیمار سے نہیں۔ تو بیماری سے بچنے کی جو احتیاطی تدابیر ہے وہ ہمیں ضرور اختیار کرنے چاہیے۔ تو 5 وقتہ نماز کا اہتمام کریں، زیادہ سے زیادہ باوضو رہنے کی کوشش کریں۔ اس کے بعد بھیڑ بھاڑ والے علاقوں میں آپ جائیں تو اپنے چہرے پر ماسک کا استعمال کریں، یا اگر آپ ماسک نہیں تو کوئی کپڑا باندھ لیں، چونکہ عام طور پر سانس کے ذریعے بھی یہ بیماری ایک دوسرے میں منتقل ہوتی ہے۔ پھر آپ کھانا کچا نہ رکھیں بلکہ پکا کر کھائیں، اور ہوٹلوں کے کھانے سے تو خاص طور پر پرہیز کریں۔ آپ اپنے گھر میں اچھی کوکنگ کریں، اچھی ریسیپی بنائیں، کھائیں، لیکن ہوٹلوں سے پرہیز کریں، چونکہ ہوٹل وغیرہ میں ہم جاتے ہیں عام طور پر کئی سارے غیر ملکی لوگ بھی وہاں آتے ہیں، اور پھر اس کے جو ورکرز ہوتے ہیں جو کوکنگ کرنے والے ہوتے ہیں عام طور پر کہیں وہ بھی باہر کے ہوتے ہیں۔ تو پھر یہ ان ساری بیماریوں سے بچنے کا اچھا طریقہ ہے کہ آپ گھر پہ ہی فریش کھانا کھائیں، اچھا پکا کر کھائیں، کچا نہ رکھیں۔ دوسری چیز، اس سے احتیاطی تدابیر کے لیے کہا جاتا ہے کہ اپنے چہرے کو بار بار منہ پر یا ناک پر نہ لگائیں، آنکھ وغیرہ پر نہ لگائیں، جب وقت ضرورت ہو تو لگا ہی سکتے ہیں۔ کھانستے وقت یا چھینکتے وقت رومال کا استعمال کریں، ٹیشو پیپر وغیرہ کا استعمال کریں، جب ٹیشو پیپر کا استعمال کریں تو اسے 1 ٹائم یوز کریں، اور رومال وغیرہ یوز کرتے ہیں تو دن میں کم سے کم 1 مرتبہ اس کی صفائی کریں، اور صفائی کا خاص طور پر اپنے گھر میں خیال رکھیں۔ اور مزے کی بات آپ کو یہ بتاؤں کہ آج ہمارے ملک میں پردھان منتری وغیرہ وغیرہ جتنے سارے بڑے پولیٹیشین ہیں سب یہ کہہ رہے ہیں کہ احتیاطی تدابیر کے لیے زیادہ سے زیادہ صفائی کا اہتمام کریں۔ آپ کو بتاؤں 1450 سال پہلے ہمارے نبی نے فرما دیا طہور شطر الایمان، کہ صفائی ایمان کا آدھا حصہ ہے، تو ہمیں کس قدر صفائی کا اہتمام کرنا چاہیے، ہمیں یوں بھی ہمیشہ تیار رہنا چاہیے صفائی کے لیے۔ دوسری بات، اس سے ڈرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، آپ اپنے گھروں میں قرآن کی تلاوت کا اہتمام کریں، اور زیادہ سے زیادہ درود شریف وغیرہ پڑھنے کی کوشش کریں۔ ہاں، اس حوالے سے ایک دعا جو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے، الحمدللہ الذی عافانی مما ابتلاک بہ وفضلنی علی کثیر ممن خلق تفضیلا۔ اس دعا کے بارے میں بتایا جاتا ہے کہ اگر بندہ یہ دعا کسی مریض کو دیکھ کر پڑھ لے تو اللہ تعالیٰ اس مرض سے اس کی حفاظت فرمائے گا۔ تو اس دعا کو آپ کثرت سے پڑھیں، پڑھ کر اپنے اوپر دم کر لیں، 1 مرتبہ دعا پھر سے سماعت کر لیں، الحمدللہ الذی عافانی مما ابتلاک بہ وفضلنی علی کثیر ممن خلق تفضیلا۔ یہ دعا یاد کر لیں، اور ہمیشہ کہیں ہاسپٹل جاتے وقت، اپنے کسی فیملی ممبرز کی عیادت کرتے وقت یہ دعا پڑھ کر اپنے اوپر دم کر لیں، انشاءاللہ العزیز اللہ رب العزت اس مرض سے آپ کی حفاظت فرمائے گا۔ ایک چیز یاد رکھیں، اگر کسی کو کرونا وائرس ہو جائے اور آپ کے خاندان کا ہو تو آپ اس سے نفرت نہ کریں، بلکہ آپ خود پورے اچھے پوزیشن میں آ جائیں، اپنے چہرے کو ڈھک لیں، اپنے ہاتھ کی حفاظت،
اور ان کی تیمارداری کریں، ان کی خیر خواہی کریں۔ اور اگر کسی کو شک و شبہ ہو تو انڈیا گورنمنٹ نے تقریباً ہر ریاست میں اس کے ایک دو جانچ کیندر بنائے ہیں، جہاں پر آپ کسی پہلے ہاسپٹل میں جائیں، اپنا ڈاکٹر کو ساری سچویشن بتائیں، اور اگر ڈاکٹر کو ایسا لگے گا کہ آپ کو چیک اپ کی ضرورت ہے تو پھر وہ آپ کو چیک اپ کا مشورہ دے گا۔ لیکن جو اس بیماری کی زد میں ہے، آپ اس بیمار سے نفرت نہ کریں۔ ہاں، بیماری سے تو ضرور نفرت کریں، لیکن بیمار سے نہیں۔ ان کی عادت کا خیال رکھیں، جتنا ہو سکے آپ اس کی خدمت کریں، دور رہ کر ہو یا جس طرح سے بھی ہو، بچاؤ ڈاکٹر کی احتیاطی تدابیر کے ساتھ آپ ان کی خدمت کریں، لیکن ان سے نفرت نہ کریں۔ اگر آپ ان سے نفرت کریں گے تو وہ ٹوٹ جائیں گے، پھر انہیں ہمت دینے والا کون ہوگا؟ تو آپ ان ساری باتوں کا خیال رکھیں، نمازوں کی پابندی کریں، قرآن کی تلاوت کریں، دعا کا اہتمام کریں، اور اپنے اللہ پر بھروسہ رکھیں۔ انشاءاللہ العزیز اللہ رب العزت تمام بیماریوں سے بچانے والا ہے۔ بیماری بھی اسی کی جانب سے ہے، اور پھر ہم جب دوا لیتے ہیں تو اسی کے حکم سے اس دوا میں وہ تاثیر ہوتی ہے کہ بیماری ہماری صحیح ہوتی ہے۔ موت بھی اسی کی طرف سے ہے، حیات بھی اسی کی طرف سے ہے۔ تو اپنے پروردگار کی بارگاہ میں رجوع ہوں، انشاءاللہ العزیز وہ تمام بیماریوں سے بچانے والا ہے۔ اس چھوٹے سے میسیج کے ساتھ آپ کی اجازت چاہتا ہوں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ۔ اب اپنے کامنٹ ضرور لکھیں ہماری حوصلہ افزائی کے لیے۔